موسم کتابیں بہت مختلف کتابیں بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله ولو قلنا انهم يسالون عن انفسهم ارجعوك واستغفر الله واستغفر لهم الرسول لوجد الله تواب الرحيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وحنه على خير من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سلام الله عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين سورة نسائي چونسٹھویں آیت پوری تھوڑے سامنے تلاوت کی تھی سرنامہ کلام دے وچ اللہ فرماتے ہیں وما ارسلنا نفی شروع ہوئی ہے اسی نہیں بھیجیا من رسول رسول کوئی بھی رسول الا حرف استثناء آیا ماں سوائے اس دے لیتا باذن اللہ کہ اللہ دے حکم تے اس دی اطاعت کیتی جائے یہ تو ایک پہلے سب کو پہلے رسول دی گل سمجھ آتی ہے کہ رسالت کس چیز کا نام ہے رسول وہ ہوتا ہے جڑا اطاعت کرے نہ بلکہ اطاعت کروائے سبحان اللہ ولی کا کام ہے اطاعت کرنا دیگر مخلوق کا کام ہے اطاعت کرنا رسول دی تے رسول کا کام ہے مخلوق دی اطاعت لمنا اطاعت کروانا فرمایا سے کوئی رسول ایسا نہیں بھیجیا ماں سوائے اس دے کہ وہ لوگوں کو اطاعت کروائے اپنے اللہ کے حکم دینا جہے لوگ پھر اسے اطاعت کریں بلو انا اس ضلع انہوں کا اجر یہ ہے کہ جس ویلے وہ متی لوگ اگر کوئی گناہ کر پکڑ ہوں کیونکہ اتنے آدھا میں اس ضلع من فوسا ہوں تو ظلم جی شدت ہے اندر یہ کا مطلب یہ کہ اگر نبی کی اطاعت کرنے والا کوئی گناہ کبیرہ کر پو کوئی بہت بڑا گناہ کر پو تو گھبراوے نہ جاؤ مصطفیٰ تیرے کو لاوے فاستغفر اللہ پہلی شرط آئی دو شرط اللہ نے بیان کی وہ معافی دیا فاستغفر اللہ آوے تے اپنے کیے تے نادم ہوے پشیمان ہوے پریشان ہوے تے گڑ گڑا کے اللہ کو معافی منگے واستغفر لہم الرسول لیکن وہ دے خالی گڑ گڑاون نال پشیمان ہون نال نادم ہون نال معافی منگن نال معافی نہیں ملنی دوسری شرط یہ ہے واستغفر لہم الرسول کے رسول بھی اس دے واسطے اللہ کو استغفار منگے لوجد اللہ وجہ دا پال بن لب جا بنا پھر اس اللہ لبسی جس کو لبدا بتا جو اللہ کون ہے تواب الرحیم تواب فعال دے وزن سے چڑھتا پہ یہ مطلب کی ہوتی ہے تواب اس توبہ آتے ہیں ایک بندہ اگر تریا جاتا ہے صاف کپڑے پا کے کچڑ دے وچ پھسل گیا اس کا پیر اس کے کپڑے گندے ہو گئے ہیں ہوں کھا لا کے کپڑے لا کے دوبارہ پانی مار کے انہوں صاف پہنتا ہے کہ دوبارہ وہ صاف کپڑے پا لیتا ہے اس بندے کو تواب آتا یعنی ایک چیز ان کی طہارت اصلی سے واپس لے جانا اگر ایک کوئی غلط ہو گیا گناہ کیونکہ گند ہے اگر گناہ لگ گیا ہے تو توبہ کا مطلب یہ ہے کہ اس ندامت دے آنسو دے نال تے پرے پشیمانی دے صابن دے نال اس کو صاف کر کے دوبارہ اسے معصوم حالت دے وچ آ جانا لوجد اللہ انہوں نے پھر لگ جاتی اللہ تقوا جس کا کام یہ ہے کہ جڑے لوگ غلیظ ہو جاتے ہیں انہوں نے دوبارہ اس طرح پاک کر دیا کہ گویا انہوں نے پہلے گناہ کیتا ہی نہیں اتنا صاف کر دینا پھر انہوں نے رب لبسی جڑا حالت اصلی تے واپس لے آتا ہے گناہ معاف کرتا ہے تے رحیم تے رحم بھی کرتا ہے جی توبہ منگتے پہنے کے بدلے سے انہوں نے پھر بھی کر دے سی نہ صرف یہ کہ انہوں نے گناہ مٹا دے سی انہوں نے دوبارہ پاک صاف کر دے سی بلکہ اس کے بدلے کے وچ انہوں نے اجر بھی دے سی شرطاں دو ہیں خود اپنے گناہ کا احساس ہوے تے شرمندگی ہوے دوسری رسول کو لاوے تے نال ہی رسول اس دی استغفار منگے بھی یہ دو شرط ہیں ہوں اس آیت دے وچ کئی پیچیدہ مسائل ہیں جڑے کھڑے ہوندے ایک مسئلہ ساڑھے واسطے کھڑا ہوتا ہے کہ اج اسی 1450 سال بعد حضور دے آئے ہیں صحابی جڑے ہیں انہوں نے کوئی کام نہ کیتا جمن تو پہلے کہ انہوں نے حضور کا دور ملے
ਅਗਾਂ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਨਾ ਹੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਅਗਰ ਸਹਾਬੀ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਕਬੀਰਾ ਕਰ ਪਵੇ ਤੇ ਉਹ ਰਸੂਲ ਕੋਲ ਆਵੇ, ਰਸੂਲ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸਤਗਫਾਰ ਮੰਗੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਉਸਦਾ ਗੁਨਾਹ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਮੈਂ 1450 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਮਾਨਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਹੋਊਗਾ? ਰਸੂਲ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਤੂੰ ਚਲੇ ਗਏ। ਅੱਜ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹ ਛੂਟ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਜਿਹੜੇ ਸਹਾਬਾ ਵਾਸਤੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਿਫਤ ਅਦਲ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋਤੀ? ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਉਹ ਛੂਟ ਹੋਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਇਹ ਕਾਨੂੰਨੀ ਨੁਕਤਾ ਹੈ, ਲੀਗਲ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ, ਵਰਨਾ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਅਦਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਅੰਡਰ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਸਵਾਲੀਆ ਨਿਸ਼ਾਨ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਉਂ ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਇਹ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਛੂਟ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ? ਪਹਿਲਾ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਹਿਬ। ਦੂਸਰਾ ਮਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬੜਾ ਗੰਭੀਰ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਗੁਨਾਹ ਕਿੰਨਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਜਾਊਂ? ਇਹ ਹੁਣ ਇਲਮੀ ਮਸਲਾ ਹੈ। ਤੇ ਤੀਜਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਅਕੀਦੇ ਦਾ, ਯਾਨੀ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਆਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਓ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਅਲਾ ਲੱਭੋ। ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤਾਂ ਨੂੰ ਡਿਕੋਡ ਕਰਨਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ ਚ ਬੜੀ ਮਾਰ ਖਾਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਰੂਹਾਨੀ ਤੌਰ ਤੇ ਵੀ ਤੇ ਇਲਮੀ ਤੌਰ ਤੇ ਵੀ ਕੁੱਟ ਖਾਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਠੀਕ ਠਾਕ। ਹੁਣ ਤਿੰਨ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਅਸੀਂ ਲੱਭਣਾ ਆਪਣੀ ਅੱਜ ਤਕਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੁਸਤਫਾ ਗੁਨਾਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕਰੀਏ, ਮੁਸਤਫਾ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਜਾਵੀਏ? ਮੈਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਮੇਰਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਛੂਟ ਮਿਲੀ? ਤੇ ਤਰੀਏ ਕਿ ਅਕੀਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਫਸਾਂ ਕਿਸੇ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਲੱਭਾਂ, ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਅਕੀਦਾ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਬੋਲਾ ਮੰਨਣਾ ਹੁਣ ਇਸ ਜ਼ਾਲਮ ਅਨਖੁਦਮ ਜਾਊ, ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਪਵੇ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ, ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਪਵੇ, ਪਹਿਲਾ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਪਾਸੇ ਆਵੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸਤਗਫਿਰ ਉੱਲਾ, ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇਸਤਗਫਾਰ ਕਰੇ, ਯਾਨੀ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਤੂੰ ਯਾਦ ਆਵੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਯਾਦ ਆਵਾਂ। ਤਰਤੀਬ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ, ਬੜੀ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਈ। ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਬਣੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਬਵਾਂਗੇ ਤੋਂ ਉਹਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰੇ, ਡੰਗੇ ਦੀ ਚੋਟ ਤੇ ਐਲਾਨ ਕਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਕੀਦਾ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਲਿਆ। ਜਦ ਤੱਕ ਹਦੀਸੇ ਸਹੀ ਆ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਕਿਸੇ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਤਾਇਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਮੈਂ ਉਸ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲਿਖਦਾ। ਇਬਨੇ ਹਜ਼ਰ ਅਸਕਲਾਨੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮੁਹੱਦਿਸ ਹੈ, ਜਿਸਨੇ ਮੌਜੂਦ ਹਦੀਸਾਂ ਕੱਢੀਆਂ, ਸੋਚ ਲਓ ਕਿਤਨਾ ਵੱਡਾ ਮੁਹੱਦਿਸ ਦੋਸਤੀ, ਜਿਸਨੇ ਬੁਖਾਰੀ ਦੇ ਮੁਸਲਿਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਹਦੀਸਾਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ। ਕਿਤਨਾ ਵੱਡਾ ਉਸਤਾਦ ਹੋ ਸੀ ਹਦੀਸ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਉਮਦਤੁਲ ਕਾਰੀ ਸ਼ਰਹ ਬੁਖਾਰੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਹਦੀਸਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢੀ ਕੀਤੀਆਂ ਹਨ। ਇਹ ਹਦੀਸਾਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀਆਂ? ਸੁਨਨ ਅਬੀ ਦਾਊਦ, ਤਿਰਮਜ਼ੀ, ਮਿਸਕਾਤੁਲ ਮਸਾਬੀ, ਬੁਖਾਰੀ, ਮੁਸਲਿਮ। ਸਿਆਸਤਾਂ ਦੀ 28 ਹਦੀਸਾਂ ਤਕਰੀਬਨ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀ 28 ਹਦੀਸਾਂ ਦਾ ਖੁਲਾਸਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਰ ਬਾਰ ਰਿਪੀਟ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿਣ, ਕੁਝ ਹਦੀਸਾਂ ਕੁਝ ਨਵੀਂ ਗੱਲਾਂ ਹਨ, ਕੁਝ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਹਨ, ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਗੱਲਾਂ ਹਨ ਤੇ ਕਾਮਨ ਗੱਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆ, ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਤੌਸੀਕ ਕੁਰਾਨ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਲਾਬ ਵਿੱਚ ਬਸੋ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਦਿਓ, ਇਹ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਨ ਸਾਬਿਤ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਪੰਜ ਕਿਤਾਬਾਂ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਹਦੀਸਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਘਰ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈਆਂ ਹਦੀਸਾਂ। ਇਬਨ ਇਬਨੇ ਹਜ਼ਰ ਅਸਕਲਾਨੀ ਨੇ ਬੜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਹਾਸਿਲ ਗੁਫਤਗੂ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਹਦੀਸਾਂ ਕਿਵੇਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀਆਂ? ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਨ ਅੱਲਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੀ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵਸੀ ਉਹ ਅਰੀਜ਼ ਚੱਟੀਅਲ ਮੈਦਾਨ ਹੁੰਦੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਦਰਖਤ, ਕੋਈ ਝਾੜੀ, ਕੋਈ ਗਾਹ। ਹੁਣ ਮੰਦਰ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੋ, ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਾਦੀ ਤੱਕ ਖਰਬ ਹਾ ਖਰਬ ਲੋਕ ਹੈ, 4-5 ਕਰੋੜ ਸਾਲ ਦੀ ਲਾਈਫ ਸਪੈਨ ਹੈ ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ, 4-5 ਕਰੋੜ ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ, 4-5 ਕਰੋੜ ਸਾਲ ਰਹਿੰਦੇ, ਉਹ ਸੋਚ ਲਓ ਕਿਤਨੇ ਆਏ ਉਸ ਦਿਨ ਤੇ ਕਿਤਨੇ ਉੱਥੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇੱਕ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਸੂਰਜ ਇਹ ਸਮਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਲਦਾਂ ਵੀ ਗਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਪਸੀਨੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਤੱਕ ਪਸੀਨੋ ਪਸੀਨੇ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਆਈ ਲੋਕੋ ਹਿਸਾਬ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਾ, ਸਾਰੇ ਡਰ ਗਏ, ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਰਤੂਤ ਯਾਦ ਆ ਗਏ, ਆਪਣੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਯਾਦ ਹੋ ਗਏ, ਸਾਰੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਰੋਂਦੇ ਪੈਣ ਕੀ ਬਣ ਸੀ।
تھی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ لمبا عرصہ گزر گیا، سال سال بیت گئے، اللہ تعالیٰ حساب شروع ہی نہیں کرے گا. شروع نہ ایک آواز کیوں دیتی؟ آواز نہیں دیتی تو شروع کیوں نہیں کرے گا؟ شان ہے رب دی، ان سجدی کے حال سے حضور نے فرمایا حال یہ ہوتی کہ لوگ جڑے ہیں انہوں نے اتنا پسینہ جاری ہوتی، لوگ اپنے پسینے دے وچ تیرا نہیں شروع کر دے، پھر اتنے تنگ ہو جائیں کہ آپ نے گل کر دیں کہ یار اس کو تو چنگا جہنم میں چلے جاتے ہیں. کیونکہ عربی کا ایک مقولہ ہے کہ الانتظار اشد من الموت، انتظار موت کو نہیں بیٹھے چاہیے. وہ کئی سال زیادہ پیچھا یہ آیا کہ لوگ آپ پہ ہی آنند کے پاس ٹور ہو گئے. اور میں پوچھنا کہ حساب کا اللہ شروع نہیں کرے گا، کیا آدم کو کیوں جاتے ہیں؟ صحیح گل ہے نا؟ کہ کوئی انہوں نے یہ نہیں آتا ہوش کرو کہ دن قیامت کا دن ہے، آج جو غلطی کر سو اس غلطی کا نہ کوئی اپیل ہے، نہ کوئی دلیل ہے، نہ کوئی وکیل ہے. پہلے کوئی غلطیاں کر رہے ہو انہوں نے معافی شاید ہو جائے، اگر آج کے دن کوئی غلطی کر بیٹھے اس کی کوئی معافی نہیں. دنیا کے میں شیئر کر کے آئے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ جڑا ہے کسی چکر دے وچ کوئی بہانہ بنا کے معاف کر دے، لیکن اگر قیامت کے دن میدان حشر میں شرک کے مرتکب ہوئے کوئی ان کی معافی ہوئے اور ڈر پوچھ کے سارے آدم علیہ السلام کو جاتے ہیں. آدم علیہ السلام کو آپ سے یاد دی ہوئی سن، پہلے خوشامد کرے سن، مطلب ملا چاہتے ہوئے ہوتا ہے یہ آدم جو کہو ہائے کہ اللہ نے فرمایا کہ اس قال رب بل الملائکہ کی خالق بشر من خلق علیہ نے ہمائے مسلم پڑھ لاتا پہی تو وہاں کب تو بھی یہ روحی فقل اللہ حاجری سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر بھی تو پڑھے گا میں آدم ہوں جس نے تو سوال لما روح ہوں دے ماں سجدہ کرے، آخر آدم تو مسجود ہے ملائک ہے تو ساڑا جد امجد ہے تو ساڑی جد ہے ابھی تیری اولاد آئے آج اولاد تیری پھنس گئی ہے مہربانی کر سفارش کر اللہ نما کے آپ شروع کراوے. اس میں آدم علیہ السلام میں نہیں آتے اور کیوں شرک کرتے پائے ہو اللہ کو جاؤ سمجھن میں پڑھو سمجھن کی گل ہے اور شرک کیوں کرتے پائے ہو اللہ کو جاؤ اور پتہ نہیں غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے. میں تو اللہ کہنا کہ وسیلے لمبے بڑے ہو تو ہم شرم نہیں ہوتی کچھ نہیں. آدم علیہ السلام بس کے جھکا رہی تھے آخر یار آج میں اللہ کو جتنا غصے دیکھے میں زندگی نہیں دیکھا، اتنا غصہ کا اللہ اگڑنا ہی آیا جتنا میں پھل کھا لیا. میری مصیبت یہ کہ میں پھل کھا لیا آئی اللہ تعالیٰ سے حکم دلی ہو گئی آئی، میں قابل نہیں کہ آج اتنے غصے دے لے اللہ کے سامنے کھڑا ہو کے وہ سفارش کرا. اس پر دنیا کی طرف لوح ہو جاؤ، لوح اللہ کا پہلا صاحب شریعت ہے، اللہ کا پہلا رسول ہے، اندر کو جاؤ اندر نام بھی نجی ہے، اندر کام بھی لوگوں نے یاد دی مانگنا ہے، اندر کو جا کے اپیل کرو. وہ سارے ہوں حضرت نور کو ڈر پہنچے اجے نہیں جو کون ہو سکے سارے ملک ہے دنیا دے سارے کتب سارے اوتار سارے امداد سارے ولی سارے تبلیغی جماعت دے سارے جماعت اسلامی آ دے سارے اہل سنت والجماعت سارے شیعہ سارے سنی سارے عیسائی سارے یہودی سارے کافر سارے منکر سارے مومن سارے صالح کوئی ایک بھی استثناء کوئی سارے لوگ بولتے نوح علیہ نوح کا نوح علیہ السلام کو رسول ہے صاحب شریعت ہے. یہ شریعت کسی چیز منع کرے نوح تھن نہ کے اس کا دماغ خراب دے جاؤ اللہ کو میرے کو کیوں لگنا ہے. نوح علیہ السلام آتے ہیں تھوڑی گل صحیح ہے میں ناجی ہاں میرا کام نجات بھی مامنا ہے لیکن یار اللہ جی بڑے غصے سے میرے کو بھی غلطی ہوئی ہے میں اپنی قوم نو دن نو رات کی تکلیف کیتی ہے کہ رات کو دن کی تکلیف کیتی ہے سبحان اللہ. میں تو نہیں جانا نفسی نفسی میں تو اپنی جان تک وکر ہے پتا نہیں رات میرے نام کی کروں میں تو اٹھی کی سفارش کرا تھی یہ کرو تھی خلیل اللہ ابراہیم کو جاؤ کیونکہ وہ خلیل ہے. خلیل کا مطلب ہے دیر سے کر لو یار یارہ کی گلا ہو یارہ ویگ کے یارہ کے دوسرے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. تھی ابراہیم خلیل اللہ کو جاؤ وہ تاری سفارش کرے ہوں سائے
سمجھن دی گل ہے اور اس کو وجہ سے ابراہیم کو آگے خوب چاپلوسی کرے سن ابراہیم تو وہ ہے یہ جو ہمارے اللہ بندے پہ عزت اللہ ابراہیم اور ابو پہ کرے بات ہے فاطم مہنا قال ان جاعل کا لنا امام تو سارے سارے نا امام ہے اللہ فرمایا ہے کہ میں ایک ایک چیز دے وچ ابراہیم نو ازمایا فاطم مہنا کون سا فائدہ لیتا پہ کوئی ایک امتحان بھی ابراہیم نے فیل نہیں کیتا تھوڑے نمبر تو پاس نہیں ہویا فاطم مہنا 100/100 نمبر ہے تو کامیاب ہے تو رب دا داڑا یار ہے مہربانی کر ساڈی سفارش کر تھی مننے ہے اس میرے حضرت ابراہیم پرمیشن کہ آج اللہ بہت غصے چ ہے کہ میرے کو بھی غلطی ہوئی آئی میں جس ویلے بارڈر کراس کرتا پیا سوں نمرود کے سپاہیاں نے مینوں روک لے آئی تے میری بیوی آئی تے بڑی سونی آئی کہ انہوں نے ویکھ کے آکھے یہ کون ہے میں کہ جی میں کہ میری بیوی میری گردن نہ اڑا دوں میں کہیں کری بیٹھ یعنی میں شرم ہوں دیئے اے دے خوصے جلاتے ہیں وہ دے سامنے اے گناہ لے کی میں جاؤں میں اس قابل نہیں تو یہ کام کرو تو یہ گل کر دینا رب نا تو آخر ہاں آخر آخر موسیٰ کریم بلا کو انہوں نے کام ہی رب نا بول رہا ہے انہوں نے پرکتے سے پڑھی ہے کو دور سے چاہ کے گھٹے گھٹے رب نا کے لگ رہتا ہے آج بھی رب مارے ہاتھی پڑھے والے سوارش کر دے سے انہیں سارے یہ رہے ہیں موسیٰ کو چلے جاتے ہیں انہوں نے ابراہیم تو پہلے اول العزم نے انہوں نے شرک یاد نہیں دیوایا کی وجہ ہے اے سارے مولوی پیر اے سارے کیوں ٹرے ہوئے ہیں نبیاں کو کیونکہ اس دن عقیدے کا دن نہیں حقیقت کا دن وہ عقائد کا نہیں عقائد کا دن اس دن کس دن جسم کے کپڑے بھی کوئی نہیں بسترے سے بڑی دور کی گل ہے جی جا کے تبدیل کرے نا کپڑے بھی جسم سے کوئی نہیں آج سارے انہوں اپنی اوقات یاد آئیے جھنڈا دیکھتے ہیں جھنڈے کے پاس بھج پہ شہر اکبر آتے ہیں لوگ آتے ہیں یار کیا
جو سوال دینے سے ہی کر دے تو عطا میں پوری ہر شے جو تو جانے تیلو عطا کرے نا میں تو نہیں بادا کی رہے بلا سو بھائی اٹھتی میں رب کو کہا بہتر دا سبحان اللہ میں مگر نے بہت انقریب اللہ کے دے دے سی جو شکرہ دی ہو جاتے ہیں اور میاں ایتا بہتا ہوں بھائی اٹھتی میں رب کو کہا بہتر دا ہے ایجلی لام پہ جب دیئے نو بھی دے پامنے اعلام قسمیہ ہے اللہ قسم خاندہ پہ ہے اللہ ذرا میرے قسم ہے آن قریب تینو سب کو دے دے گا جیسا تینو راضی کر دے ہوں یہ سارے حضور کو لپڑے بنے اتنی گرمی ہوتی کہ کسی نے چھان والا سی دہی کو جھنڈا ہوتی یہ لوگوں کو چین ملتی جھنڈا جڑا ہے مشرق تو مغرب تک پھیلے ہوئے سبحان اللہ کسی پتر کسی ولی کسی رسول کسی نبی کسی اول الامر کو جھنڈا کوئی آج جھنڈا ہے اس مقام محمود علیہ کو سبحان اللہ کہ جڑا اونی چھان جو اس سے پیر چھڑن دی بات ہو جاتے ہیں اودی تے آپ ہی بول جاتی سبحان اللہ یہ ہے مقام محمود جڑا بندہ ہے مقام دے اودا کی نام ہے محمد عیسیٰ نے آکے آئی پہچین کوئی کتنے آئی کہ میرے بعد نبی ہے اسی اسم ہو احمد احمد محمد محمود مقام تے جھنڈا ہے انہوں نے لواح الحمد حمد کا جھنڈا احمد حام تو نکلتا ہے محمد حام تو نکلتا ہے محمود حام تو نکلتا ہے سورہ مجرد ہے ہے میم دال اتو نکلتے پہنے پر یہ لاؤ محمود جن تعریف کی جا رہی محمد جن بہت زیادہ بہت زیادہ بہت زیادہ تعریف کی جا رہی ریپلیکیشن آف میننگ جتنے آئے اتنے اے بدن چڑھ جائے یہ باب یہ باب تفصیل ہے اس میں مقبول ہے محمد ترے بڑی آ کے نہ بولتی جن بہت زیادہ تعریف کی جا رہی جن بہت زیادہ تعریف کی جا رہی جن بہت زیادہ تعریف کی جا رہی احمد کہہ رہے نکلتے میں مصدر ہوں ہے مین دا حمد حضور کے جھنڈے تک ہی نہ آئے لواح الحمد یعنی اس دن مقام محمود تے محمد پوری اپنی شان دے نال حشر دے وچ کھلوتا ہو سی اپنی اصل دے نال لگیا ہو گیا یہ جو نکلے ہے ہوگا یہ ساری گلاں بہت طلب ہے تو کیا لحاظ دے تو بھی جھنڈا ہے مرن نال لڑائی ہوئی لڑائی کے دوران آپ کے سجے موڈے کے اوپر چوٹ لگ گئی تلوار کا گاؤ
دے اندر لوگوں نے حملہ کر دیتا، ڈھال کوئی نہ ہی حضرت علی کو، کیونکہ جیسے ہی اس نے وار کٹائی تے ڈھال حضرت علی دے تو بیٹھ گئی۔ حضرت علی کو اور کوئی نہیں، خیبر کا دروازہ کھلوتا ہی کنواں اٹھیڑ کے، اللہ یہ دروازہ ہے جن کو آتے رہے سب کا ساتھ نہیں مل کے جایا۔ میں دیکھ گیا دروازہ، اے دروازہ ہے اٹھیڑ کے علی نے انہوں ڈھال بڑھایا، انہوں سارے انہیں پہ دروازے نال پڑھا کیتا، سارے بیجے ڈگ پئے، ہن علی واپس آندا پیا خون دے فوارے نکلے پئے، سارا جسم جڑا ہے سارا کرتا جڑا ہے خون دے نال سرخ ہوندا پیا۔ لیکن ایک فون ایسا لگ گیا، یہ کچھ
مشہور ہے کنڈا کوئی نہیں ایک شمع ایسی لمبی کہ روشنی ہے دھواں کوئی اور مصطفیٰ تو ہے اللہ پر مہینہ پہ قیامت دا دن نے